अस्सलाम वालेकुम या अलैहिस्सलाम। तमाम नाजरीन जो इस वक्त देख रहे हैं या मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मेरा सलाम हो इमाम अली अलैहिस्सलाम के रोज़े से। आज आपको रोज़ा इमाम अली की ज़ियारत करवाऊँगा, उनके दरवाज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन दूँगा और सहन की तमाम मालूमात और किस तरह का माहौल है और कौन सा बेहतरीन वक्त है ज़ायरीन के लिए जब वो ज़ियारत के लिए आना चाहते हैं। चलें जी, इस वीडियो में आखिर तक आपको बताता हूँ पूरी डिटेल के साथ और इंशाअल्लाह मुझे दुआ देंगे आप। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मैं हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम में दाखिल होने जा रहा हूँ और जिस दरवाज़े पे इस वक्त मैं खड़ा हुआ हूँ वो बाब किबला है। और जिस बाब किबला के दरवाज़े पे ऊपर एक नीचे बाब किबला जहाँ लिखा हुआ है उसकी कुरान की आयत लिखी हुई है, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। और उसके आगे जाके ऊपर देखेंगे थोड़ी सी तो आप इस पे देखेंगे अल्लाह और 14 मासूमीन के खूबसूरत नाम नक्श किए गए हैं। ये खूबसूरत कशकारी जो आप देख रहे हैं और बेहतरीन ये जो ईंटें लगी हुई हैं पुराने ज़माने की, ये ईरान से लाई गई थी और पुराने ज़माने से लेके अभी तक नस्ब है। जिस दरवाज़े से मैं एंटर होने जा रहा हूँ ये बाब किबला कहलाता है और मोमिनीन इस दरवाज़े को चूम के अंदर दाखिल होते हैं। ये जेंट्स के दाखिल होने का दरवाज़ा है और लेडीज़ के जो दाखिल होने का दरवाज़ा है वो भी आपको बता देता हूँ। दरवाज़े से एंटर होते हैं तो दो बड़ी शख्सियात जो है उनकी कब्र मुबारक नज़र आती है। यहाँ पर बहुत बड़ा आलिम दीन शेख मुर्तज़ा अंसारी, कभी ज़िंदगी में वक्त मिले तो आप किसी आलिम दीन से पूछ लेना कि ये मुर्तज़ा अंसारी शाकिर भाई ने ज़ियारत करवाई है कौन, तो आपको पता चल जाएगा कितनी बड़ी। और ये खलखाली ख़ानदान पूरा जो शहीद किया गया उनके कबूर यहाँ पर है। फातिहा पढ़ के अंदर दाखिल हों तो सामने बाब किबला एंटर होते हुए खूबसूरत गोल्ड का एक बेहतरीन मीनार नज़र आता है जिसमें 7,777 ईंटें लगी हुई हैं और 35 मीटर का एक लंबाई पे दो मीनार नज़र आएंगे। एक मीनार के नीचे आयतुल्लाह मुक़द्दस अर्दबैली और उसके बाद दूसरे मीनार के नीचे जो है अल्लामा हिल्ली की कब्र मुबारक है। और ये दरवाज़ा जो आप देख रहे हैं जिसे लिखा हुआ है बाब फ़रज, ये लेडीज़ के एंटर होने का जो है दरवाज़ा है ख़ास। और यहाँ से फिर लेडीज़ जो हैं इस दरवाज़ों से दाखिल होती हैं और इस दरवाज़े से भी दाखिल हो सकती हैं। वापसी का दरवाज़ा आप अंदर से लेडीज़ आपको बताएंगे कि यहाँ से वापसी का क्यों चेंज करते रहते हैं। और जो यहाँ पे हरम में छोटे छोटे कमरे हैं ये खुद्दाम के हैं और इस कमरों के सामने पानी की सबील है जिसमें गिलास वगैरह लगे हुए हैं ज़ायरीन के पीने के लिए। और छोटे छोटे जो कमरे हैं छोटे, इसमें ख़ास कोई काम वगैरह होता है तो उनकी। और यहाँ पे इन दीवारों पे कुछ उलमा के नाम लिखे हुए हैं जैसे शेख हुसैन नूरी और शेख अब्बास कुमी। शाकिर भाई अब्बास कुमी सुना सुना हुआ नाम लगता है। जी बिल्कुल, ये वो अब्बास कुमी है जिसकी किताब हर मोमिन के घर में होती है, जिसे मफातिहुल जिना यानी जन्नत की कुंजियाँ जिसे कहा जाता है, यानी दुआएं, हर वो दुआ जो आइमा मासूमीन से मंसूब है वो इस किताब में मौजूद है, क्या छोटी हो या बड़ी हो। हवाले के साथ अब्बास कुमी ने इसको लिखा था। ये हरम के छोटे छोटे दरवाज़े हैं और इसी हरम के दरवाज़ों के सामने एक मिंबर नस्ब किया गया है जहाँ से दुआए कुमेल, दुआए तवस्सुल और दुआए नुदबा, दुआए समात और डेली की दुआएं, दुआ इमाम ज़माना और दुआ कुमेल और ख़ास ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद का, चाहे वो अज़ादारी का सिलसिला हो या फिर जश्न का सिलसिला हो, इसी मिंबर से फ़ज़ाइल मोहम्मद व आले मोहम्मद और मसाइब मोहम्मद व आले मोहम्मद बयान की जाती है। और जैसे मिंबर हम ज़ियारत करने की तो सामने से मेरे मौला मुश्किल कुशा अली इब्न अबी तालिब का खूबसूरत जो ज़ेर तामीर है बाब के जो है सा का हिस्सा वो आपको नज़र आएगा, जिस पे सोने से जो ईंटें मुज़य्यन की गई हैं और ईरानी काश्तकारी की गई है और बेहतरीन जो है यहाँ पर एक मंज़र खूबसूरती आपके सामने नज़र आ रही है। और माशाअल्लाह क्या ही बात है,
اور اس پہ بینر لگا ہوا ہے یا رسول اللہ کا اور یا جعفر صادق علیہ السلام کا۔ اس مینار کے نیچے 2 دروازے ہیں، جیسے میں نے بتایا اس مینار کے نیچے 2 عالمین کی قبر ہیں، ایک عالم دین مقدس اردبیلی، ان کی بھی آپ تاریخ پڑھیں، بہت بڑا منصب ہے جس کی وجہ سے آپ کے مینار امام علی کی میناروں کے نیچے آپ کی قبور ہیں۔ اور یہاں پہ جس دروازے سے میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں یہ دروازہ ہے جو ہے باب الساعہ، یعنی اسے باب رضا بھی کہتے ہیں۔ الساعہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہاں پہ گھڑیال لگا ہوا ہے، عربی میں پرانے زمانے سے یہاں پہ گھڑیال نصب تھا تو جس کی وجہ سے اس کو الساعہ آئی۔ اور اسی دروازے کے سامنے یہ آیت اللہ ابو الحسن اصفہانی اور دوسرے آیت اللہ ان کی قبر وغیرہ ہیں۔ باب قبلہ کے جو باب ساعہ باب رضا جسے کہا جائے دوسرا نام، اس کے لیفٹ ہینڈ پہ آیت اللہ جو ہیں سعید الحکیم جو مرج تقلید تھا 2022 میں جن کی وفات ہوئی ہے، تو ان کی قبر بھی اندر ہے۔ اندر جا سکتے ہیں جی بالکل، یہ راستہ ہے اس کی قبر پہ جانے کا۔ یہ چھوٹے چھوٹے دروازے جو ہیں جو کام کے لیے ہوتے ہیں، زائرین کی خدمات کے لیے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ مفقودات، اگر کوئی چیز حرم میں گم ہو جائے، موبائل یا اس طرح کوئی پاسپورٹ یا اس طرح کوئی چیز، تو مفقودات یہاں پہ جو کمرہ ہوگا آپ کسی سے پوچھیں گے، اندر جا کے ان کو بتائیں میری موبائل یا کارڈ یا اس طرح، تو آپ کو بتائیں گے کہ باہر جو مین ان کا برانچ ہے وہاں، ورنہ پھر آپ کو اگر ادھر ہی ہوگی تو مل جائے گی۔ سامنے وہ چیز لکھی ہوئی ہے وحدت المفقودات، یعنی حرم میں اگر کسی کا کوئی بیگ گم ہو گیا، موبائل یا اس طرح کوئی رہ گیا کوئی سامان جو آپ کو شک ہو رہا ہے کہ آپ کے حرم میں ہی رہ گیا ہے، تو آپ کو اس کمرہ نمبر 63 پر 36 پر ملے گا، 36 نمبر کمرہ، ٹھیک ہے جی، یاد رکھیں آپ 36۔ اچھا شاکر بھائی آپ بتائیں کہ سب سے بہترین موسم کون سا ہے زیارت کے لیے زائرین چہلم کے بعد؟ جیسے چہلم ختم ہو جاتا ہے، ربیع الاول شروع ہو جاتا ہے، بہترین وقت ہوتا ہے زائرین کی زیارت کے لیے جو فرسٹ ٹائم آ رہا ہے، خصوصاً وہ تو میں کہتا ہوں ربیع الاول میں آئے، ربیع ثانی میں آئے۔ یہ بہترین وہ ایام ہے جب آپ، رجب شعبان بھی بہت اچھے ایام ہیں، تو اس میں اس وقت جو ہیں ماحول تو بہت ہی خوشگوار، آپ دیکھ رہے ہیں پورا روزہ خالی خالی نظر آئے گا، شام کے وقت فل ہو جائے گا، مگر آپ دوپہر کو آئیں گے تو زری خالی ملے گی، سکون سے لپٹ کے زری سے اپنی مولا سے راز کی باتیں کر سکتے ہیں، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام علی سے فرمایا یا علی تم اور میں امت کے بابا ہیں، تو اپنے بابا سے اپنی باتیں کر سکتے ہیں، سکون سے زری پکڑ کے دعائیں پڑھ سکتے ہیں، نمازیں پڑھ سکتے ہیں اور راز و نیاز کی باتیں کر سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک اور صحن ہے مدرسہ غرویہ جسے کہتے ہیں، یہاں پہ جشن وغیرہ جو 3 شعبان کے 13 رجب کے اور 18 ذی الحج غدیر کے، یہاں اسی غرویہ مدرسے میں آیت اللہ باقر اروانی درد دیتے ہیں، یہاں پہ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ مسجد عمران بھی ہے، وہ باب توسی پر ہے۔ اور میں نے ایک اور دروازہ جو بیچ میں رہ گیا تھا، کیونکہ میں آپ کو سعید الحکیم کے بارے میں بتا رہا تھا آیت اللہ، تو وہ بھول گیا۔ تو ایک دروازہ باب فرج، دوسرا دروازہ جسے میں داخل ہوں باب قبلہ، تیسرا دروازہ باب سا جسے باب رضا بھی کہتے ہیں، چوتھا دروازہ باب مسلم نقی۔ اچھا یہاں سے جب انٹر ہوتے ہیں تو شاکر بھائی کس طرح منظر ہوتا ہے؟ اچھا چلے وہ منظر بھی آپ کو دکھاتے تھے تھوڑا سا باہر جا کے، اور جو سامنے بازار نظر آئے گی وہ باب سا باب مسلم نقیل کے سامنے نادر بادشاہ نے اپنے زمانے میں جو بہت بڑی، جسے سوق چبیر کہتے ہیں، سوق کبیر، تو یہ وہ بازار جسے اندر داخل ہوتے ہیں کس طرح ہوتے ہیں، کیا منظر ہوتا ہے وہ دیکھ لیں آپ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ یہ آپ کو ایسا محسوس ہویا گویا آپ میرے ساتھ اس ویڈیو میں داخل ہو رہے ہیں، جب آپ آئیں گے آپ کو بھی یہ اس طرح محسوس ہوگا جس طرح میں آپ کو ویڈیو میں دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ میں یہ زائرین کی رہنمائی کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ کوئی نیا زائر آئے تو میری ویڈیو کے بعد کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے کہ اب میں کچھ دروازے سے آیا ہوں، کس دروازے سے جانا ہے، بس آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کا ہوٹل کس دروازے سے۔ اس ویڈیو کو بعد آپ آرام سے اپنے ہوٹل کے دروازے تک پہنچ جائیں گے اور آپ آ جا سکتے ہیں نماز کے لیے، فجر کی نماز اور عصر۔ زائرین کے لیے سب سے بہترین عمل جو ادھر زیارت کے بعد یہ ہے کہ آپ کوشش کریں نماز شب کے ساتھ حرم امام علی میں جو ہیں 5 وقت نماز پڑھیں،
बाब तूसी। बाब तूसी कौन है? बहुत बड़े आलिम दीन हैं जिन्होंने शियों की 2 मोतबर किताबें, मौलिफ़ की 4 मोतबर किताबों में से 2 किताब आपकी है। इसी गेट के लेफ़्ट हैंड पे बेबी शेख तूसी का रोज़ा है। अच्छा, यहाँ से जब इंटर होते हैं तो किस तरह का मंज़र होता है, चले वो मंज़र भी आपको दिखा देता हूँ। शाकिर भाई, कोई ज़ाहिर जब इधर आता है तो उसके अंदर किस तरह की रूहानियत होनी चाहिए? हाँ, मैं चाहूँगा कि मौला अली अलैहिस्सलाम के रोज़े पे जब आप कदम रखें तो जिस तरह इमाम जाफ़र सादिक की रिवायत है कि जिस तरह बच्चा घुटनों के बल चलता है, इस तरह वो ज़री तक जाए राज और न्याज के साथ। मैंने अक्सर मोमिनीन को ऐसे बगैर सलाम पढ़ते हुए, बगैर ज़ियारत पढ़ते हुए देखा कि दाखिल हो जाते हैं। ऐसा ना किया करें। खुदा रहा मेरे मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा का दरवाज़ा है, राज और न्याज के साथ नमाज़ें पढ़ के गिड़गिड़ा के अपनी गुनाहों की माफ़ी तलब करने के बाद इस दरवाज़े पे एंटर होया करें ताकि आपको इजाज़त मिले, आप ज़वार बन के आएँ और ज़ायर बन के जाएँ इंशाअल्लाह। ये मंज़र देख लें आप। माशाअल्लाह। अच्छा, जो मंज़र देख रहे हैं ना, इससे खूबसूरत मंज़र है जब आप इंटर होते हैं, जब आपकी आंखें देखती हैं। जो मैं आपको दिखा रहा हूँ उससे कई ज़्यादा जो है खूबसूरत मंज़र है जब आपको आँखों के सामने देखेंगे। मस्जिद इमरान यहाँ पर मौजूद है, बहुत ही पुराने कदीम ज़माने की। अच्छा शाकिर भाई, जो आप दरवाज़ों की बता रहे हैं, आप अभी तक आपने 5 दरवाज़े बताए, बाब फ़रज, बाब किबला, बाब साह, बाब रज़ा जिसे कहते हैं, बाब मुस्लिम नकील चौथा, 5वां बाब तूसी, 6ठा बाब बीबी ज़हरा का जो सहन है वहाँ से दरवाज़ा खुला है। अच्छा, ये बताएं कि ये दरवाज़े पुराने ज़माने से लेकर नहीं, हर ज़माने में जैसे मुख्तलिफ़ अब्बासियों का वक्त आया, सबसे पहले हारून रशीद ने यहाँ पर मौला अली अलैहिस्सलाम की कब्र पे और शहर का करबला और नजफ़ को आबाद किया अपनी सियासत के तौर पर। उसके अलावा फिर मुख्तलिफ़ बादशाह आए, उन्होंने पिछले बादशाहों के नाम दिए हुए उनको मिटा के अपने नाम से दरवाज़े चेंज किए, और फिर कोई दूसरा बादशाह आया, फिर उसने वो दरवाज़ा ख़त्म करवा के अपने नाम का दरवाज़ा लगवाया। और अपनी अपनी सोच के जो बादशाह आते रहते हैं और पिछले बादशाह के दरवाज़े जिसने नस्ब किए थे उसको आगे पीछे करके वो अपने नाम से नस्ब करते थे। तो इस तरह वो ज़माना गुज़रता हुआ। अभी जो इस वक्त हैं वो यही हैं। इनमें से जो शेख तूसी दरवाज़ा है वो पुराना है, बाब किबला पुराना है, बाब मुस्लिम नकील वो भी जो हैं अभी है, बाब रज़ा ये भी, बाब साह जिसे कहता बाब अब रज़ा कहते हैं, और बाब फ़रज ये भी मेरे ख्याल से नया, बाब फ़ातिमा ज़हरा ये भी नया। इससे पहले जो नाम आप अपनी तारीख़ में मस्जिद में कोशिश करूँगा आपको बता सकूँ। शाकिर भाई, एक ज़री नज़र आ रही है, एक ज़री की तरह एक मकाम नज़र आ रहा है, ये क्या है? यहाँ पर नादर बादशाह कशार जो ईरान का बादशाह था, जिन्होंने हिंद और मुख्तलिफ़ जगहों पे जो है जुल्म ढाए और हमला किया, और आखिर में फिर तौबा तायब हुआ। मौला अली की ज़ियारत के लिए जब इधर आया तो यहाँ पर उसने देखा था कि वो नाबीने बैठे हुए भीख मांग रहे हैं। तो नाबीनों के पास गया और कहा कि तुम लोगों ने कभी अली से आंखें मांगी? तो उन्होंने कहा हाँ मांगी है मगर मिली नहीं। कहा कि अली से, अली इब्न अबी तालिब से अलैहिस्सलाम से आंखें मांगी और नहीं मिली। और अपने ग़ुलामों को कहा, वज़ीरों को कहा, अगर ये नाबीने कल बगैर आँखों को तुम्हें दिखाई दें कि इनको मार दो या मैं खुद आके मारूँगा। फिर उन नाबीनों ने पूछा कि तुम कौन हो जो इतना बड़ा हुक्म सादिर कर रहे हो? उन्होंने कहा कि मैं नादर बादशाह हूँ। नादर बादशाह का अरब और अजम में उनका नाम मशहूर मारूफ था। उस वक्त जंगी चल रही थी, उसका नाम काफ़ी था ज़मीन पे लेने के लिए। तो वह हैरान हो गई, नादर बादशाह और हमसे मुखातिब। तो पूरी रात इमाम अली की ज़री पकड़ के रो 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 के जैसे तुलू सुबह का सूरज तुलू हुआ उनको आंखें मिली। और नादर बादशाह ने देखा इसी जगह पर वो नाबीने बैठे थे जिनको आंखें मिल चुकी थी। और फिर आके उन्होंने कहा कि अब तुम बताओ कि तुम्हें आंखें मिली या नहीं? कहा जी हमें आंखें मिल गई हैं। तो तुम इतने सालों से भीख मांग रहे हो और मौला से आंखें मांगी नहीं मिली? कहा नहीं, जिस तरह आज रात मांगी इस तरह आज से पहले नहीं मांगी। तो फिर बताया गया कि मांगने का तरीका आना चाहिए। इस दर है वो दर है दर करार का, जहाँ पे नाबीनों को आँख, बेज़मीरों को ज़मीर, बेदौलत को दौलत, बादशाहों के तख्त यहाँ पे मिलते हैं। बस मांगने का तरीका आना चाहिए। तो ये दर जो है देने के कासर जो है, ऐसे नहीं है कि ना मिले यहाँ से। ये दर बाबुल हवाइज है। इनके शहज़ादों को बाबुल हवाइज से नाम से पहचानी जाती है। उन तमाम बाबुल हवाइजों के ये बाबा हैं। सबसे पहले जनाब मौला अब्बास के बाबा, उसके बाद अली असगर के दादा, मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के जो हैं वो दादा, मुस्लिम नकील के चचा, तो
سارے باب الحوائج اسی در سے مانگتے رہے اور اس یہاں سے پرورش پائی۔ تو یہاں پہ ایک صحن ہے جسے سونے کے دروازے ہیں، اندر داخل ہوتے ہیں تو صحن فاطمیہ جسے کہلاتے ہیں وہ نظر آتا ہے۔ یہاں پہ لوگ نماز پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں شیعہ جو ہے نا امام علی کو سجدہ کرتے ہیں، تو میں ان کے اس اشتباہ کو بھی دور کر دیتا ہوں کہ دیکھیں یہ سارے مومنین جو ہیں شیعہ نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں، حمد و نیاز میں مصروف ہیں، دعائیں پڑھ رہے ہیں، تو ساروں کا قبلہ ادھر ہے اور امام علی کا روضہ سامنے ہے آپ کے۔ خوبصورت ایک چادر جو میں نے 13-14 سال میں کبھی بھی آج سے پہلے اتنی خوبصورت چادر امام علی کی زری پہ نہیں دیکھی۔ ماشاءاللہ گنبز کی، ایک ایک دروازے کی، ایک ایک صحن کی، ایک ایک چیز کی ماشاءاللہ۔ پھر رہ گیا یہ کارپیٹ، اتنے خوبصورت کارپیٹ یہاں پر ہوتے ہیں۔ شاکر بھائی کون لاتا ہے؟ جی ایک شخص ہے جس کا نام علی اکبر انصاری ہے، یہ دیکھیں اس کا نام لکھا ہوا ہے۔ یہ ہر سال 10,000 قالین جو دنیا کی بہترین قالینوں میں سے ایک ہوتے ہیں، 10,000 قالین عراق بیچتا ہے، جن میں ایک حصہ امام علی کے روضے پہ، ایک حصہ امام حسین کے، ایک حصہ مولا عباس کے، اور ایک حصہ کاظمین سامرہ پہ نشاور کیے جاتے ہیں اور فرش بچھائے جاتے ہیں زائرین۔ سونے کے دروازے ہیں، جی بالکل ہیروں کے دروازوں سے ہونا چاہیے امام علی کا روضہ۔ اللہ مجھے دے تو میں بھی ہیروں کے دروازے بناؤں۔ ہاں جی، اس دروازے پہ ہیرے ججتے ہیں۔ پورے روزے کی طواف زیارت کروائی، اور یقیناً مجھے کامنٹس میں بتائیے گا کہ یہ ایک منفرد ویڈیو جو میں نے اندر سے کی اور پورے روزے کی بنائی آپ کو کیسے لگی۔ یقیناً مجھے کامنٹس کر کے بتائیں گے۔ میں آپ کے ساتھ شاکر علی نجفی اور تمام زیارت جو آپ کو کروا رہا تھا، یقیناً مجھے دعا دیں گے اور میں آپ کے لیے دعا دوں۔ میرے لیے دعا کریں، ایک مشکل ہے وہ آسان ہو جائے اور اللہ پاک نظر و کرم فرمائے۔ اور یہ جنازہ بھی دیکھیں آپ کے سامنے اندر جا رہا ہے۔ کتنا خوش نصیب ہے یہ جنازہ جن کی حرم میں نماز پڑھی جائے گی، زیارت پڑھی جائے گی اور حرم میں طواف کرایا جائے گا اور وادی اسلام میں دفن ہوگا۔ او مائی گاڈ، اتنی بڑی جو ہے شرف کی بات ہے۔ زری کی ایک مرتبہ دوبارہ زیارت کروائیں، اور یہ باب شفا ہے، جی بالکل۔ جی شاکر بھائی جو ہے مولا علی علیہ السلام کی زری پر جو ہے کون سی آیتیں نقش ہیں؟ چادر پہ تو انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا نصب ہے۔ زری پر آیت الکرسی اور سورہ رحمان اور سورہ دہر، یہ 3 ایسی سورہ میں نے دیکھی ہیں کہ ہر زری پر نصب ہوتی ہیں۔ سورہ دہر جسے سورہ انسان بھی کہا جاتا ہے، یہ وہ سورہ ہے اگر کوئی مریض مرنے کے قریب ہو، کوئی مومن بعمل شخص وضو کر کے نماز پڑھ کے 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد اس مریض کے اوپر ہاتھ رکھے، یہ سورہ دہر اگر پڑھ لے، فرشتہ بھی لوٹ کے چلا جائے گا جو روح قبض کرنے آتا ہے۔ ہر انسان کا مقرر وقت ہے، مگر یہ قرآن کی وہ سورہ ہے جو تقدیر کو بدل کے رکھ دیتی ہے۔ مریض جو ہیں
اس کے اندر جو ہے مکمل شفایابی جو ہے شروع ہو جاتی ہے۔ تو اتنی بڑی آپ کو میں دے رہا ہوں کیونکہ میں نے علماء سے سنی اور یہ مجرب عمل ہے۔ کوئی مریض ہوتا ہے تو میں اس کو کہتا ہوں سورہ دہر دم کرو اور پھر دیکھو۔ تو پھر میں نے جو معجزہ دیکھا ہے کہ میں دنیا کو جو ہے اعلان کر کے بتاتا ہوں کہ سورہ دہر وہ ایک شخص ہے عرب کا جس کے ہاتھ میں عطر ہے، اور لوگوں کو جو آ رہے یا جا رہے ان کو لگا کے اندر، کیونکہ حرم میں امام علی ہوں یا کوئی بھی، اس کے لیے کہا جاتا ہے امام حسین کے علاوہ کہ عطر لگا کے حرم کے اندر داخل ہو جائے۔ یقیناً یہ ویڈیو میں آپ بور نہیں ہوں گے، مجھے دعا دیں گے۔ ایک ایک منظر آپ دکھا رہے ہیں، جنازہ نمازہ حرم امام علی کے سامنے ایک عالم دین جو ہے وہ نماز پڑھا رہا ہے۔ تکبیریں بلند 5 تکبیریں ہوں گی، اور نماز جنازہ جس میں نہ رکوع ہوتا ہے نہ سجدہ، نماز جنازہ وہ ہوتی ہے۔ سامنے پھر مولا علی کی زری۔ جنت کا منظر، جنت کا ماحول، کیا خوبصورت آب و ہوا ہے۔ مجھے دعا دیجیے گا انشاءاللہ، اور مجھے کامنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ یہ میں نے جنت جو آپ کو دکھائی ہے یہ کیسے لگ رہی ہے۔ یقیناً جب آپ آئیں گے مجھے دعا دیں گے، آپ سے ملا یا نہ ملا، جب بھی آپ آئیں ضرور دعا دیجیے گا۔ میں دعا کو ہوں ہر اس آنکھ کے لیے۔ اے میرے مولا، میرے آقا، میرے اوپر بہت ذمہ داریاں ہوتی ہیں مومنین کی، اتنے کامنٹس، اتنی دعائیں واٹس ایپ پر، یوٹیوب پر۔ میرے امام علی ان تمام کی حاجتوں کو مستجاب فرما، ان کی عریضوں کو قبول فرما۔ جس نے میرے اوپر ذمہ لگایا میرے مولا، ان سب کو اپنی زیارت نصیب فرما۔ ان تمام عریضیں جو مجھے دی گئی میرے مولا، ان کی جو ہے عریضوں کا ان کو جواب عطا فرما، ان کی مشکلات کو آسان فرما میرے مولا، میری مشکلات کو بھی آسان فرما۔ یا امیر المومنین، یا علی حیدر کرار، لاکھوں درود و سلام آپ پر۔ میں آپ سب کے سلام امام علی کو دیتا ہوں۔ السلام علیکم امیر المومنین، السلام علیکم صراط المستقیم، السلام علیکم ابو الحسن، یا مولا یا سیدی۔ اے مومنین کے سروں کے تاج، اے اولیاء کے سروں کے تاج، اے اللہ کے ولی، اے نبی کے دروازے، لاکھوں درود و سلام حسنین کے بابا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ زوم کر کے اس خوبصورت پنجے کی طرف آپ کو زیارت کروا رہا ہوں، اور اس پنجے کے اوپر جو پوری تاریخ ہے وہ کوشش کروں گا آپ کو بتاؤں۔ اتنی بڑی تاریخ ہے کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا۔ اچھا، ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں، وہ بھی ذہن میں رہیں۔ ہر امام، جو بھی شہزادہ امام ہو، ان کے زری پر آپ دیکھنے کے بعد گنبد پہ نظر ڈالیں گے تو اس پہ پرچم ہوگا۔ امام علی علیہ السلام کے گنبد کے اوپر پرچم کیوں نہیں؟ اس کا جواب میری ویڈیو میں ملے گا۔ نو فلیگ امام علی شاکر علی نشفی لکھیں گے تو آپ کو آ جائے گا۔ ٹھیک ہے جی۔